अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट का आपको बहुत बहुत सलाम। और आज जैसे कि आपको पता है 2 अक्टूबर है और जुमे का दिन था, बल्कि अब तो शाम हो गई है जुमे की। दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले मैं अदालत से वापस आया हूँ। आज ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, ये रिटायर्ड मुलाजमीन के ग्रुप इंश्योरेंस वाले केस के हवाले से बना रहा हूँ। उनको मैं बताता चलूँ कि काफ़ी 6-7 महीने में ये कोरोना और सारा छुट्टियाँ अदालत के बाद ये तकरीबन इसी सितंबर के 15-20 दिन पहले अदालतें खुली हैं। ठीक है, 2 हफ्ते पहले अदालतें खुली हैं। तो सब जो ग्रुप इंश्योरेंस के दोस्त थे जिन्होंने ये केस फ़ाइल किए हुए हैं, मेरे पास केस फ़ाइल किए हुए हैं या और वकीलों के पास फ़ाइल किए हुए हैं, ये हज़ारों की तादाद में लोग हैं। रिटायर्ड पेंशनर है जिनको ग्रुप इंश्योरेंस के मुतल्लिक केस लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी साहब की अदालत में पेंडिंग पड़ा है। ठीक है, तो पेंडिंग पड़ा है तो उन काफ़ी दोस्त परेशान थे, क्योंकि ये लंबे अरसे से हाल है, तकरीबन अब तो साल होने वाला है कि इस केस का कोई फ़ैसला नहीं हुआ। 2-3 दफ़ा केस लगा तो उसकी कोई कार्रवाई नहीं हुई और इस तरह ये केस लंबा होता गया और बुज़ुर्ग हमारे बेचारे जो रिटायर्ड मुलाजमीन हैं वो परेशान होते रहे। और अब कल परसों से मुझे बहुत ज़्यादा टेलीफोन आ रहे हैं, इसलिए मैंने कहा ये वीडियो बना के आप तमाम दोस्तों को बता दूं कि ये हमारी जो वीडियो है ये जजेस भी सुनते हैं, ये वकील भी सुनते हैं, ये सारी दुनिया सुनती है। ठीक है, इसमें हमने इंशाल्लाह ताला सच ही बोलना होता है, झूठ नहीं बोलना होता। तो हमने पूरी कोशिश की है कि सितंबर के ये एंड में, यानी कि जो गुज़रा है एंड ये आखिरी वीक, इसमें ग्रुप इंश्योरेंस वाला केस लग जाए। ठीक है, इसमें मैं आपको बता दूं, इसमें कम से कम 500 वकला हैं जो ये सारे केसेस वगैरह जो है ना वो कर रहे हैं, 500 वकला। तो हमने कोशिश की है कि ये केस लग जाए और इसका फ़ैसला हो जाए, क्योंकि इसके फ़ैसले KPK में भी हो चुका है, बलूचिस्तान में भी हो चुका है। तो अभी पंजाब, सिंध और फेडरल के जो लोग हैं उनका ये केस बाकी है और वो परेशान हैं। ज़ाहिर है बेचारे रिटायर्ड मुलाजमीन हैं। आपको ये मैं एक बात बता दूं कि हम वकला की हमदर्दियाँ भी रिटायर्ड मुलाजमीन के साथ हैं, और इंशाल्लाह ताला जिनके पास हमारा केस लगा हुआ है उन जजेस की भी हमदर्दियाँ जो है वो रिटायर्ड मुलाजमीन के साथ हैं, ये मैं आपको बता दूं। अब इसमें लंबा हो रहा है, ज़ाहिर है कि रिटायर्ड मुलाजिम है, उन बेचारे का कोई जो है ज़रिए माश नहीं होता, वो रिटायर्ड होते हैं, बच्चों के ऊपर वो डिपेंडेंट होते हैं। तो उनको ये ग्रुप इंश्योरेंस वाली रकम की सूरत में एक अमाउंट नज़र आई है कि ये हमें मिल सकती है। अगर ये मिल गई तो वो कोई उसका अपना इलाज करवाएगा, कोई बच्चे की शादी करेगा, कुछ ऐसा करेगा। ये सारा मसला है जो इस वक्त पेंडिंग पड़ा हुआ है लाहौर हाई कोर्ट में, और हमने पूरी कोशिश की है, पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये डेट जल्दी से जल्दी निकल आए। लेकिन चूँकि मैंने सितंबर के एंड का लोगों को बताया था कि अंदाज़ा है मे बी दिस केस फिक्स सितंबर, तो वो सितंबर में ये डेट फिक्स नहीं हुई। जज साहब के पास जो अर्जेंट केस लग रहे हैं वो भी अर्जेंट में से मोस्ट अर्जेंट सुनते हैं, बाकी वो कहते हैं जब भी मेरे पास जस्टिस अमीर भट्टी साहब कहते हैं कि मेरे पास अर्जेंट केस भी ना लगाओ। ठीक है जी, और इसमें हमने काफ़ी कोशिश की है कि ये केस लग जाए, लेकिन अभी तक ये केस नहीं लगा। जो परेशान हो के फ़ोन कर रहे हैं उनके लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं आपके लिए कि ये केस जल्दी लग जाए, और इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है, 90 से 95% उम्मीद है कि ये आप लोगों के हक़ में फ़ैसला आएगा। लेकिन इसमें अब क्या कॉम्प्लिकेशन है, क्योंकि ये केस जज साहब ने लगाना है, ये कोई मेरे समेत 500 वकीलों का कोई इख्तियार नहीं है कि ये केस लगाए। अब तो जो केस मुल्तान में, पिंडी में इधर उधर फाइल हो रहे हैं वो भी यहाँ पे ही आ रहे हैं, प्रिंसिपल सीट पे आ रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट में आ रहे हैं कि ये केस जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी साहब ने सुनना है और उन्होंने फ़ैसला करना है इस केस का। ठीक है जी, अब मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको बता रहा हूँ कि आप चाहे कॉल करें या ना करें, हमें खुद परेशानी है कि हम इस केस को जल्दी फ़ैसला कराएं, लेकिन
چونکہ عدالتوں میں 6 7 8 مہینے تک ریگولر کام نہیں ہوا تو وہ سارے کام کا بوجھ پڑ گیا ہے. تو اب سارے ججز کہہ رہے ہیں کہ جی تھوڑے تھوڑے کر کے کیس لگائے جائیں، جس کی وجہ سے یہ پرانے کیس بھی تھوڑے سے دب گئے ہیں اور جن کی وجہ سے یہ نہیں لگ رہے. جج بھی صحیح ہیں کیونکہ ان کے پاس بھی بہت رش ہے، بہت رش ہو گیا ہے. یہ 6 7 مہینے کا رش آپ دیکھیں نا کتنا اکٹھا ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ کیس نہیں لگ رہے. اب یہ ہمیں امید ہے، میں پھر یہ اس ویڈیو میں کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اکتوبر کے یہ اینڈ پہ تک ہم کوشش کریں گے کہ یہ جلدی کیس لگ جائے. اگر اس میں کوئی اور کمپلیکیشن ہوئی تو میں آپ کو اسی قانونی ٹی وی چینل پہ بتاؤں گا. اور جو لوگ یہ سن رہے ہیں اور جنہوں نے پتہ ہے کہ جن لوگوں نے کیس کیے ہیں ان کو یہ بتائیں کہ وہ اس ویڈیو کو آگے پھیلائیں، کیونکہ ایک آدمی کا جواب ٹیلی فون کے ذریعے دینا ناممکن ہے. وہ فون نہ کریں، وہ میرا یہی قانونی ٹی وی چینل سبسکرائب کر کے دیکھیں. ادھر آپ کو جو ہی ڈیٹ لگے گی فوری طور پہ آپ کو بتا دیا جائے گا. اب جو نئے لوگ ہیں ان کے لیے تھوڑا سا میں یہ بتا دوں، جو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں یا ہونے والے ہیں، ان کے لیے یہ ہے کہ گروپ انشورنس کا یہ کیس پشاور کی عدالت میں سب سے پہلے چیلنج ہوا، جس میں کہا گیا کہ یہ جی صرف ڈیتھ والی صورت میں جو ڈیورنگ سروس جس کی ڈیتھ ہو جائے اس کو ملتا ہے، باقیوں کو نہیں ملتا. انہوں نے وہ کیس کو چیلنج کیا، وہاں ان کی ریٹ منظور ہو گئی اور آرڈر ہوا کہ ان کو ملنا چاہیے. گورنمنٹ سپریم کورٹ گئی لیکن گورنمنٹ کی وہاں بھی نہیں سنی گئی اور انہوں نے کہا جو پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا ہے وہ ٹھیک کیا. تو وہاں پہ ان کو ملنا شروع ہو گیا ہے جو صوبائی ملازمین ہیں KPK کے. اسی طرح اور ان کے پھر انہوں نے قانون میں بھی ترمیم کر دی ہے، اب ان کے لیے قانون میں بھی ترمیم ہو گئی ہے KPK والوں کے لیے. پھر اسی طرح بلوچستان میں کیس ہوا، ان کے بھی انہوں نے قانون میں ترمیم کر دی ہے. بلوچستان میں بھی جو صوبائی ملازمین ہیں سب کو مل رہا ہے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد سارا جب دیکھا تو پنجاب میں یہ ریٹیں فائل ہوئیں. پنجاب میں فیڈرل والوں نے بھی کی، فیڈرل والے بھی کر سکتے ہیں اور پنجاب والے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی. یہ جن لوگوں کو بھی نہیں ملا یا فیصلہ نہیں ہوا وہ یہ کر سکتے ہیں ریٹیں. میں آپ کو فون نمبر آخر میں بتاؤں گا بتانے کے لیے. تو یہ لوگ ریٹیں ابھی کریں، جب تک یہ فیصلہ نہیں ہوتا آپ بے شک ریٹیں کرتے جائیں اور آپ کے کیس اسی مین کیس کے ساتھ اٹیچ ہوتے جائیں گے. مین کیس کے ساتھ آپ شامل ہوتے جائیں گے اور پھر جب مین کیس کا فیصلہ ہوگا تو آپ کا کیس کا فیصلہ بھی ساتھ ہو جائے گا. اس کے لیے کیا چیز چاہیے ہوتی ہے وہ میں پہلے بھی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ اس کے لیے صرف ایک ریٹائرمنٹ کا لیٹر، جس کے پاس ریٹائرمنٹ کا لیٹر نہ ہو وہ پینشن بک کا پہلا صفحہ وہ ہمیں بھیجے، TCS کر دے یا ہمیں واٹس ایپ کر دے، لیکن پہلے ٹیلی فون کرے، ٹھیک ہے جی. اور ایک شناختی کارڈ، یہ 2 چیز چاہیے، ریٹائرمنٹ کا لیٹر اور شناختی کارڈ، یہ 2 چیزیں چاہیے. باقی ہمارے پاس پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، بلوچستان کا قانون موجود ہے، سارا موجود ہے. باقی کاغذات میرے پاس دفتر میں پڑے ہیں جو میں نے ریٹ کے ساتھ لگانے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اب امید ہے آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب جو لوگ یہ کیس کرنا چاہتے ہیں یا مین کیس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اور ہر بندہ شامل ہو سکتا ہے، چپڑاسی سے لے کے تو 22ویں گریڈ تک ہر بندے کی گروپ انشورنس کٹتی تھی. گورنمنٹ کے جتنے بھی ادارے ہیں وہ سارے ایلیجیبل ہیں، وہ کیس کر سکتے ہیں. اور اسی طرح جو آرم فورسز والے ہیں، آرم فورسز سے مراد یہ ہے کہ جو فوج کے لوگ ہیں، ایئر فورس کے لوگ ہیں، نیوی والے ہیں، آرمی والے ہیں، وہ سب بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جن لوگوں کی بھی پینشن ملتی ہے یا جو لوگوں کی گروپ انشورنس کٹتی تھی وہ سب لوگ کیس کر سکتے ہیں. یہ میں نے اس کو بتا دیا. اب آپ نے میرے ساتھ جو رابطہ کرنا ہے وہ سب سے پہلے آپ نے مجھے ٹیلی فون کرنا ہے. ٹیلی فون کرنے کے لیے آپ نوٹ کر لیں، منصف اوان ایڈوکیٹ 0300472572، یہ میرا ٹیلی فون نمبر ہے. یہ آپ نے ہر صورت ٹیلی فون کر کے مجھے ڈاک کے ذریعے بھیجنا ہے یا واٹس ایپ کے ذریعے بھیجنا ہے. آپ نے مجھے اسی نمبر پہ ٹیلی فون ضرور پہلے کرنا ہے، ٹیلی فون کرنا ہے. اور اگر کوئی ڈاک کے ذریعے بھیجے گا تو وہ بھی پہلے ٹیلی فون کرے گا. اور اس کا پتہ یہ ہے منصف اوان ایڈوکیٹ، منصف بلڈنگ، منصف چیمبرز، 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور.
سب سے پہلے آپ نے پہلے فون کرنا ہے، پھر یہ کاغذات مجھے بھیجیں، تو اس کے جو فیس وغیرہ ہوگی وہ بھی میں آپ کو فون پہ ہی بتا دوں گا۔ آپ میرے ساتھ رابطے میں رکھیں، انشاءاللہ تعالی ہم یہ کیس جو ہے بزرگوں کے لیے ہے، ہمارے بھی دل کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، اور جو کیس لیٹ ہوئے ہیں ان کو میں نے یہ بتا دیا ہے، فون کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی ویڈیو کو آپ اسی قانونی ٹی وی چینل پہ آپ دیکھتے رہیں، میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ تھینک یو، اللہ حافظ، خدا حافظ۔